دیکھ رہے ہیں پنجاب نیوز. جی رک کرتے ہیں سمندری کا. سمندریال پاکستان گجر ایسوسی ایشن کا اہم اجلاس. برادری کی فلاح بہبود کے لیے ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے. چودھری عتیق شاہد گجر کی تفصیلات کے مطابق آل پاکستان گجر ایسوسی ایشن کا اہم اجلاس مقامی ہوٹل میں منعقد ہوا. جی آپ کو سمندری کی خبر سے آگاہ کرتے جائیں. سمندری آل پاکستان گجر ایسوسی ایشن کا اہم اجلاس برادری کی فلاح بہبود کے لیے ہمیں ایک ہونے کی ضرورت ہے. چودھری عتیق شاہد گجر کی تفصیلات کے مطابق آل پاکستان گجر ایسوسی ایشن کا اہم اجلاس مقامی ہوٹل میں منعقد ہوا, جس کی صدارت تنظیم کے تحصیل صدر چودھری عتیق شاہد گجر نے. اس موقع پر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا, ہمیں برادری کے فلاح بہبود کے لیے ایک ہونے کی ضرورت ہے. چودھری عتیق شاہد گجر میڈیا سے بات کر رہے ہیں. آج جو ہمارے میٹنگ ہوئی ہے نا, یہ آل پاکستان گجر ایسوسی ایشن رجسٹرڈ کے حوالے سے ہوئی ہے, اور اس میں سب دوستوں نے بڑی شرکت کی ہے, اور اس کا مقصد یہی ہے کہ یہ قیام پاکستان سے لے کر اب تک جو گجروں کا کردار ہے وہ خاص اہم رہا ہے, اور آئندہ بھی انشاءاللہ ہم نے اس کردار میں اس میٹنگ میں بہت سارے کردار دار منظور کیے, نام کے حوالے سے, واٹس ایپ گروپ کے حوالے سے, اور کئی ایسے جو ہم نے ڈسکس کی ہیں, اور انشاءاللہ جو اگلی میٹنگ ہوگی وہ پوری تفصیل سے